لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من رض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل اللهم اهدني وسددني، وفي رواية: اللهم إني أسألك الهدى والسداد. رواه مسلم. پردہ نشین محترمہ میری مائیں اور بہنیں، امام نبی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بہت زبردست دعا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں سکھائی ہے، اور یہ بات نہیں ہے کہ صرف کہہ دیا، بلکہ فرمایا کہ تم یہ دعا مانگا کرو. یہ فرمایا، تم ہر وقت یہ دعا مانگا کرو. یہ صحابہ کرام اور صحابیات کی عادت ہوتی تھی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو بھی بات ان کو بیان کی جاتی تھی وہ دوسروں تک پھیلاتے تھے. ان کو کہا گیا، قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قل، اگر میں کسی کو کوئی وظیفہ دوں تو وہ خود پڑھتا رہے گا لیکن دوسرے کو نہیں بتائے گا. یہاں پر یہی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ پڑھتے رہو. کیا پڑھو؟ یہ دعا مانگتے رہو، اللہم اہدنی وسددنی، اور مسلم شریف میں ہے، اللہم انی اسألک الہدا والسداد. یہ صحابہ کرام کی عادت ہوتی. مجھے یاد پڑتا ہے حضرت قبیصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہے، بڑی عمر ہو گئی، اور وہ کہتے تھے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کلمات سکھا دیجئے تاکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مجھے نفع ملے. اب میں بڑھا ہو گیا ہوں، پہلے جیسی عبادت نہیں ہوتی ہے، پہلے جیسی عبادت اور دعائیں نہیں ہوتی ہیں. کچھ ایسا کلمہ سکھا دیجئے کہ اللہ کے ہاں مجھے بڑے فوائد ہو، بہت زیادہ نفع ملے، میں اس پر عمل کروں. اس لیے کہ اب تو عمل ہوتا نہیں، میں بڑھا ہو گیا، پہلے جیسا لمبے لمبے ذکر، لمبی لمبی نمازیں مشکل ہے. بڑھاپا ہو جائیں، کمر کا درد ہو، پیروں کا درد ہو، اور پھر بڑھاپا ہو تو پھر، اس لیے جوانی میں بہت کرتے تھے تو اس کی طرف اشارہ کہ اب میں بوڑھا ہو گیا، میں بہت لمبے لمبے عمل کرتا تھا، اب میں تھک جاتا ہوں، اتنے لمبے ہو نہیں پاتے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شارٹ وظیفہ بتایا، بہت شارٹ. فرمایا فجر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لو. فجر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لو. دیکھو کتنا زبردست، ہم میں سے ہر آدمی جوانی میں ہی بوڑھے ہو گئے، بوڑھے لوگ بھی وہ کام کر دے جوان نہیں کر پاتے آج کل، ابھی بھی ہے نا، تو عجیب حالت ہے. بوڑھی عورتیں، بوڑھے مرد، کم سے کم مختصر تو کر لیں، ثواب کتنا ہوگا. فرمایا یہ جملہ فجر کے بعد کہہ دو، اور یہ یاد رکھنا بہت آسان ہے، مشکل نہیں ہے. میرے ہر بیان میں کچھ نہ کچھ کام کی باتیں ملتی ہے. اقرا ٹی وی پر میں نے آخری بیماری میں، آدمی بیماری بہت ہو اور اس سے اچھا ہونے کا اس کو یقین نہ ہو میں ختم ہی ہو جاؤں گا، ایسا بیمار ہے، ظاہری بات ہے، کوئی ایسا ایسے وقت میں وہ 4 جملے کہہ لے،
تو وہ سیدھا مرنے کے بعد جنت میں ہی جائے گا, جہنم میں نہیں جائے گا. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. اسی طرح یہاں پر بھی قبیصہ فرماتے ہیں کہ تین بار فجر کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سکھایا, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم لا حول ولا قوة الا باللہ. کتنا آسان ہے. اصل میں پریکٹس کرنا یہ مشکل ہے. سنتے ہیں پھر بھول جاتے ہیں. کسی بھی چیز پر پریکٹس کرنے کے لیے اس کو بار بار کرنا پڑتا ہے. آپ 10 دن 15 دن عمل کرو گے پھر کبھی نہیں بھولو گے, کبھی نہیں بھولو گے. کوئی بھی عمل, آدمی نیا نیا گاڑی سیکھتا ہے, کار ڈرائیونگ, بیچ میں 2-3 سال چھوڑ دے تو بھول جاتا ہے. یعنی جو نیا نیا ڈرائیور ہوتا ہے, جو ابھی لرنڈ ہے, پھر بھول جاتا ہے. نئے سرے سے پھر سکھاؤ تختی والے بچے کو, پھر چھوڑ دو بیچ میں تو پھر تختی بھول جاتا ہے. اس کے لیے پریکٹس ہو. اب وہی تختی کو پھر بار بار دہرائے آگے اصل القواعد میں یا اصل القرآن میں, تو پھر یہ پریکٹس ہو جاتی ہے. پھر آدمی کبھی نہیں بولتا ہے, موقع آ گیا پڑھ لیتا. اس لیے میری مائیں اور بہنیں یہ جملہ یاد رکھ لو, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم لا حول ولا قوة الا باللہ. یہ کب بتلایا ہے؟ جب یہ بوڑھے ہو گئے. تین بار صرف پڑھنا ہے فجر کے بعد, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم لا حول ولا قوة الا باللہ. کیا ملے گا اسے؟ بوڑھے ہو گئے نا, ابھی حضرت قبیصہ بوڑھے ہو گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کو 3 مرتبہ تم فجر کے بعد پڑھ لو, 4 بیماری سے تمہاری ہر وقت اللہ حفاظت کرے گا. اس میں سب سے بڑی بیماری ڈپریشن. ہر گھر میں ڈپریشن ہے, پریشانی, لوگ رنج اور غم میں, کبھی بچوں کا, کبھی کس, کبھی کبھی کس کا, کبھی کس کا, کبھی کس کا, رنج اور غم, ڈپریشن جس کو کہتے ہیں. دیکھو فجر کے بعد پڑھ لو, پورا دن بہت اچھا جائے گا آپ کا, ڈپریشن کی بیماری نہیں ہوگی. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم لا حول ولا قوة الا باللہ. دیکھو نبی کی بات میں یقین رکھو, یقین کرو گے تو ہی عمل ہوگا, تو ہی فائدہ ہوگا. ہم دنیا والوں کی بات پر, بی بی سی پر, سی این اے پر, اور نہ معلوم کیسی کیسی اخباروں پر اتنا یقین ہے کہ ہو گیا ہو گیا. اتنا تو ہمارے پرائم منسٹر کی بات پر یا ہمارے جتنے بھی بڑے ان کی بات پر بھی اتنا یقین ہوگا, لیکن نبی کی بات پر ہمیں اتنا یقین نہیں ہوتا ہے. حالانکہ دنیا والوں کی بات کے بارے میں اللہ نے نہیں کہا کہ یقین جو ہوگا ہوگا. دیکھو سائنس, اس ہفتے میں سنو ہونے والا ہے, کیسے انتظار کرتے ہیں, انتظار کرتے ہیں کہ سنو, بارش ہوگی, رین, او ادھر سے کالی آنڈی آنے والی ہے, بہت خطرناک ہوا آنے والی ہے, کتنا یقین ہو جاتا ہے. حالانکہ وہ تو اپنے مشینوں کے ذریعے سے چیک کر کے بتاتے, کبھی نبی ہو کبھی ہو بھی, کوئی ضرورت ہے. لیکن میرے نبی کی بات پر تو اللہ نے کہہ دیا ہے, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. میرا نبی کچھ نہیں بولتا ہے جب تک کہ میں اس کو نہیں بتلاتا ہوں. اس پر تو اللہ مطلب یقین ہونا چاہیے نا. ایسا یقین تو میرے صحابہ کو تھا, پہاڑ ہٹ سکتا ہے ادھر سے ادھر, آسمان زمین بدل سکتا ہے, لیکن میرے نبی کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی. فرمایا حضرت قبیصہ سے فجر کے بعد تین جملے پر لو, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم لا حول ولا قوة الا باللہ. 3 جملے
تین بار پڑھ لو، واللہ میرے نبی نے فرمایا چار بیماری سے اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. بڑھاپے میں سوال کر رہے ہیں، سارے بوڑھے ہی ہو رہے ہیں. پہلا بیماری ڈپریشن نہیں ہوگا. نمبر دو جزام کی بیماری نہیں ہوگی، انگلیاں کٹ جانا، گر جانا، بدن کا کوئی عضو کٹ کے گر جائے، یہ خطرناک بیماری ہے جو پہلے زمانے میں ہوتی تھی. بعض بیماری ہے انگلی کٹ گئی، کبھی ہاتھ کاٹنا پڑے، کبھی کیا کاٹنا پڑے، سڑ جاتا ہے، گل جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، کاٹو یہاں سے، کاٹو یہاں سے، کاٹو یہاں سے، کاٹو اس طرح، یہ خطرناک بیماری ہے. پیر کاٹو، اس کے بعد پہلے انگوٹھا کاٹا، پھر وہاں تک اینکل تک کاٹا، بھائی بھی اوپر جا رہا اوپر تک کاٹو. کتنے ایسے لوگ ہمارے سامنے دو تین کیس آئے، باٹلی وغیرہ پیر کاٹنا پڑا، یہاں پر بھی یہ خطرناک بیماری ہے. نمبر تین برس کی بیماری، پورا بدن سفید ہو جانا، پورا بدن سفید ہو جانا. دیکھو اللہ کے حبیب نے اس بیماری سے پناہ مانگی ہے، فرمایا چوٹھی بیماری سٹروک کبھی نہیں ہوگا. سٹروک فالج کی بیماری، یہ چار بیماری ہے. دو دعا بتا رہے ہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کبھی صاحب کو بڑھاپے میں، ایک تو فجر کے بعد یہ جملہ تین مرتبہ کہو، اس سے چار بیماری نہیں ہوگی، ڈپریشن کی اور جزام کی، برس کی اور فالج نہیں ہوگی. اور پھر فرمایا کہ پھر آخرت کے لیے ایک دعا کر لو. یہ تو دنیا کی ہو گئی، حالانکہ اس میں بھی ثواب بھی ہے، لیکن دنیا کی چار بیماریاں اس کو نہیں ہوگی. فرمایا ایک کام آخرت کے لیے کر لو، دنیا ہی بتا دی آخرت. فرمایا دعا کر لو روزانہ، کاش کہ ہمیں یہ دعا یاد ہو جائے، اللہم اہدنی من عندک، اے اللہ تیری طرف سے مجھے ہدایت دے. جس آج کا باب یہی ہے کہ اللہ سے کہا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ دعا مانگا کرو، اس میں سے دعا اللہم اہدنی من عندک، عربی میں کہہ دو یا اردو میں کہہ دو، لمبی دعا ہے تھوڑی، تین چار جملے ہیں، اللہم اہدنی من عندک، لیکن فائدہ کیا ہے اس کا، اللہم اہدنی من عندک، اے اللہ تیری طرف سے مجھے ہدایت دے، واقضی علی من فضلک، تیرا فضل مجھ پر پورا فرما، یعنی مکمل تیرا فضل فرما، کوئی تکلیف نہ ہو، بس مکمل تیرا فضل، واقضی علی من فضلک، اللہم اہدنی من عندک، واقضی علی من فضلک، وانشر علی من رحمتک، اے اللہ تیری رحمت مجھ پر پھیلا دے، میرے گھر میں، مجھ پر، میرے اولاد پر پھیلا دے، جیسے چادر پھیلاتے ہیں ایسے، ونش جیسے کہ بھائی دین کا نشر کرو، دین کو پھیلاؤ، ایسے رحمت پھیلا دے پورے گھر پر، مجھ پر، ونشر علی من رحمتک. اس لیے میں کہا کرتا ہوں یہ میرا پروگرام ہے نا، اس کو لوگ سنا کریں اور اس کو آگے بڑھائیں اور اس کو بار بار سنیں، ایک بار نہیں، یہ تو یوٹیوب پر رکھ دیا جاتا ہے تو آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں ہر پروگرام کو، اس کو بار بار سنیں. اب آج کل تو بہت آسان ہے فون میں سننا، سننے کے لیے یہ رکھ دیا بھیا، بس اس میں دو چار دعائیں یاد ہو جائے، کم سے کم ان کے ساتھ ساتھ ہم دعا مانگ لیں گے، بولتے بولتے بیان سنتے سنتے ہم وہی دعا مانگ لیں گے. اس لیے یہ چار سینٹنس ہے لیکن زبردست دعا مانگی اللہ کے، جس کی سب کو ضرورت ہے، ایک تو ہدایت کی ضرورت ہے، ایک فضل کی ضرورت ہے، ایک رحمت کی ضرورت ہے اور ایک برکت کی ضرورت ہے. یہ چار دعائیں مانگی ہیں، اللہم اہدنی من عندک، واقضی علی من فضلک، تیرا فضل فرما دے، وانشر علی من رحمتک، وانزل علی من برکاتک، اے اللہ بارش کی طرح تیری برکتیں مجھ پر اٹھار دے. اتنی اچھی دعا
یہ اللہ کے حبیب نے اسپیشل سنایا حضرت قبیصہ کو, جو مسجد میں آئے تھے دوپہر کے وقت گرمی میں. تو فرمایا تھا, میں نے پہلے بھی سنایا تھا, کیا کہا تھا, اے قبیصہ تم گھر سے مسجد تک کیوں آئے ہو؟ کہا اللہ کے حبیب تم سے کچھ حدیث سیکھنے آیا ہوں. تو فرمایا تیرے گھر سے لے کر مسجد تک آنے میں, راستے میں جتنے بھی کنکر پتھر درخت اور اس کے لیوز ہے پتے ہیں, سب تیرے لیے دعائیں مغفرت کر رہے ہیں. اس حدیث پر جس کو حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حیات الصحابہ میں باب العلم میں اس کو نقل کیا ہے, پہلی حدیث ہے. تو اللہ کے حبیب نے پہلے ان کو یہ دعا سکھائی کہ فجر کے بعد تین مرتبہ یہ پڑھ لو, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم لا حول ولا قوۃ الا بالله, یاد رکھو گے. ایک تو یہ دعا ہے, اور یہ تو دنیا کے لیے مان لیا کہ چار بیماری سے تمہاری حفاظت ہو جائے گی. آخرت کے لیے دعا مانگ لو, اللہم اہدنی من عندک, اے اللہ مجھے ہدایت دے دے تیری طرف سے, تو مجھے ہدایت دے دے. وَقْضِ عَلَيَّ مِن فَضْلِكَ, تیرا فضل مجھ پر اتار دے, تیرا فضل دے دے. وَانْشُرْ عَلَيَّ مِن رَحْمَتِكَ, اے اللہ تیری رحمت مجھ پر پھیلا دے. وَانْشُرْ عَلَيَّ مِن رَحْمَتِكَ. وَانْزِلْ عَلَيَّ مِن بَرَكَاتِكَ, اے اللہ تیرے برکتوں کے دروازے میرے لیے کھول دے. یہ چار دعا پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ فرمایا قیامت کے دن چار دروازے جنت کے, ان چاروں دروازوں میں سے جس دروازے سے جنت میں جانا چاہے چلے جانا. دنیا بھی بتلا دی, آخرت بھی بتلا دی. اور پھر فرمایا کہ تم سبحان اللہ وبحمدہی سبحان اللہ العظیم لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو گے تو چار فائدے تو ہو گئی, چار بیماریوں سے حفاظت, دنیا کی کوئی چیز تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے. یہ ایک روایت میں ہے. دوسری روایت, تو میں آپ کو سنا رہا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, حضرت علی خود کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سکھایا اور فرمایا علی یہ دعا مانگا کرو, علی یہ دعا مانگا کرو, مانگو, ہمیں مانگنا ہے, مانگنا ہے. کون سی دعا ہے؟ اے اللہ مجھے ہدایت دے اور سیدھا رکھ, اور سیدھے سیدھے رہ کہتے ہیں, اور سیدھا رکھ تو, یہ سیدھا رکھ. اور ایک روایت میں ہے, اے اللہ مجھے ہدایت دے اور استقامت والی زندگی دے. ایسا نہیں کہ آج فجر پڑی کل نہیں, آج روزہ تو کل نہیں, آج تسبیح تو کل نہیں, آج ذکر تو کل نہیں, آج تلاوت تو کل نہیں, مسلسل اے اللہ ہدایت بھی دے اور استقامت بھی دے. قرآن میں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, اور حدیث میں قرآن میں ہے فاستقم کما امرتا, سیدھے رہو استقامت پر رہو جیسا کہ تمہیں حکم دیا گیا ہے. اسی لیے ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ اس کا ترجمہ کرتے ہیں, وسددنی, اے اللہ مجھے مسلیڈ, گمراہ ہونے سے, راستہ بھٹک جانے سے, کفر کی طرف چلے جانے سے, مرتد ہو جانے سے, مشرق بننے سے میری حفاظت فرما. یہ اللہم اہدنی و سددنی, او اللہم انی اسألوک الہدا والسدا, سیم ترجمہ ہے. اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہدایت کا اور استقامت کا. گویا اس حدیث میں اشارہ کر دیا, اے اللہ مجھے صراط مستقیم دے دے. صراط مستقیم کے لیے ہم دعا کرتے ہیں نا, کہاں دعا کرتے ہیں؟ ہر نماز میں اہدنا الصراط المستقیم. دیکھو اللہ بھی عجیب کہہ رہا ہے, صراط مستقیم سیدھا راستہ,
یہ نہیں کہا دین کا، یہ نہیں کہ اسلام کا، یہ نہیں کہ قرآن کا، بلکہ کہا سیدھا راستہ بس. اب اس میں دنیا کا بھی آ گیا، آخرت کا بھی آ گیا، دین کا بھی آ گیا، دنیا کا بھی آ گیا. روزی کمانے کے لیے جاؤ، اللہ مجھے سیدھا رکھنا، حلال روزی کماؤ. اے اللہ جو روزگار تک تو مجھے پہنچائے، ملازمت کے لیے جو جاب تک تو مجھے پہنچائے، مجھے سیدھے چلانا. اے اللہ تجارت کروں، مجھے سیدھا چلانا. اے اللہ میں فارمنگ کروں، کاشتکاری کروں، سیدھا چلانا. اے اللہ عقائد میں، بلیف میں سیدھا چلانا، عبادت میں سیدھا چلانا، معاشرت میں سیدھا چلانا، اخلاق میں سیدھا چلانا، گھر میں بھی سیدھا رکھنا، اور باہر بھی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، ہر حال میں اے اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلانا. اسی لیے ہدایت کی دو قسمیں ہیں، یاد رکھو، ہدایت کی دو قسم. یہ بات سے بات یاد آتی ہے، ہدایت کی دو قسمیں ہیں. اس کی مثال میں نے پہلے آپ کو سمجھائی تھی، ایک ہدایت جنرل ہے اور ایک ہدایت خاص ہے. ایک جنرل ہے، جیسے اس کی مثال میں نے آپ کو سمجھائی تھی کہ اگر کوئی آدمی میرے پاس یہاں پر آئے اور مجھے پوچھیں کہ بھائی یہ حنفیہ مسجد کدھر ہے، یا فلاں مسجد کدھر ہے، یا فلاں آدمی کا مکان کدھر ہے، یا فلاں، تو میں اس کو یہاں سے بیٹھے بیٹھے ڈائریکشن دے دوں گا، یہاں سے نکلو، سیدھے جاؤ، رائٹ جاؤ، لیفٹ جاؤ، پھر سیدھے جاؤ، وہاں پر آپ کو مسجد مل جائے گی، فلاں کا مکان مل جائے گا. یہ میں نے یہاں بیٹھے بیٹھے اس کو ڈائریکشن دے دیا. یہ کام تو اللہ نے سب کے لیے دے دیا ہے، مسلمان کو بھی کافر کو بھی. سنو، قرآن پڑھنا، عبادت کرنا، ایمان لانا، نماز پڑھنا، فلاں فلاں فلاں، یہ تو سب کو اللہ نے کہہ دیا ہے. جنرل تو ہدایت کے، ہدایت کی نصیحت ہے، جنرل کر دی اللہ پاک نے. جب سے یہ بالغ ہوتا ہے اس کو بتلایا جاتا ہے اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، نبی کون ہے، محمد کون ہے، اللہ کون ہے، قرآن کیا ہے، اسلام کیا ہے، دین کیا ہے، ایمان کیا ہے، یہ سب کچھ اس کو جنرل ہدایت ہے. لیکن یہاں آپ روزانہ نماز میں جو کہہ رہے ہیں نا، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ مجھے ہدایت دے، اور مستقیم دونوں لفظ ہے، اہدنی وسددنی، اے اللہ مجھے ہدایت دے اور مستقیم، استقامت رکھ، سیدھے راستے کی ہدایت دے، فاستقم کما امرت. تو اس میں ہدایت خاص مراد ہے، ہدایت خاص مراد ہے. ایسا نہیں کہ بیٹھے بیٹھے میں نے ڈائریکشن بتلا دیا. ایک تو آدمی یہاں بیٹھا ہے، اس نے نیویگیشن کون کر دیا، دیکھ رہا ہے کہ مجھے برمنگم جانا ہے تو کیسے سے کیسے جانا ہے، اور ایک ہے نیویگیشن کو آن کر کے اپنی گاڑی میں، کار میں رکھ کر کے اس نے راستہ پکڑنا شروع کر دیا، یہ اس نے شروع کیا. اسی طرح جیسے ایک آدمی مجھے پوچھ رہا ہے فلاں کہاں ہے، فلاں کا مکان کدھر ہے، میں نے کہا چلو میری گاڑی میں بیٹھو، میں تمہیں وہاں اتار دیتا ہوں. ایک تو میں نے یہاں سے ڈائریکشن دے دیا، اور ایک میں نے اس کو گاڑی میں بٹھا کر اس کے مکان میں اتار دیا. یہاں اہدنا الصراط المستقیم سے وہی مراد ہے. اے اللہ تو نے جنرل نصیحت تو کر دی ہے کہ قرآن کو مانو، حدیث کو مانو، اللہ کو مانو، نبی کو مانو، دین کو مانو، جنت کو مانو، جہنم کو مانو، قیامت کو مانو، سب کچھ قیامت کے لیے سوال ہوگا. یہ تو جنرل نصیحت مسلمان کے لیے بھی ہے، کافر کے لیے بھی ہے، اب مانے نہ مانے ان کا کام ہے. لیکن یہاں ہم نماز میں کہہ رہے ہیں اللہ اہدنا الصراط المستقیم، جنرل نصیحت تو کر دی ہے، اب اہدنا الصراط المستقیم، میری انگلی پکڑ اور تو ہی مجھے صراط المستقیم پر لے جا کر پہنچا دے. یہ خاص نصیحت نماز میں جب دعا کرتے ہیں نا، ہر سنت میں، فرض میں، نفل میں، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، اسی کی طرف ہے اشارہ. ہاں، اسی لیے تین کام ہمیشہ کرنے چاہیے. کتنے کام؟ تین کام. پہلا کام ارادہ، پکا ارادہ. دوسرا کام کوشش، بھائی مجھے برمنگم جانا ہے، ارادہ کر لیا میں نے،
اب میں کوشش کروں گاڑی میں بیٹھا, اب میں پڑھ کے دعا کرتا ہوں, سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا, اے اللہ اب سیدھے راستے پر منزل مقصود تک تو مجھے پہنچا دینا صحیح سلامت, ایکسیڈنٹ نہ ہو, فلاں نہ ہو, فلاں نہ ہو, ہم دعا پر لیتے ہیں. یہ تین کام کر رہے ہیں, آدمی پکا ارادہ کر لے. میں نہیں کہہ رہا ہوں, اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے تین کام کرو تو پھر اس میں دو کام تو ضروری ہے, اس کے بعد پھر دعا کرو تو میں تمہارے لیے راستہ کھول دوں گا. اور واقعہ کون سا ہے؟ یوسف علیہ السلام کا مشہور ہے. زلیخا ہے, دروازہ بند ہے, اور بادشاہ کی بیوی شہزادی ہے نا, بادشاہ کی بیوی, خوبصورت, مال سب کچھ ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں, دروازے پر دروازے پر دروازے, دروازے پر دروازے بند ہیں, لاک ہے, کوئی کہنے والا نہیں ہے. ایسے وقت میں حضرت یوسف علیہ السلام کو کہہ رہی, ہائی تلک, آؤ میرے پاس. اس وقت یہ سبق اللہ قرآن میں قیامت تک کے لیے مرد عورتوں دونوں کو دے رہا ہے اللہ پاک, کہ ہائی تلک یوسف کو کہہ رہی ایک عورت, آؤ میرے پاس, اور کوئی دیکھنے والا نہیں, کوئی کہنے والا نہیں, کوئی نہیں ہے, بادشاہ کی بیوی ہے, سب کچھ موجود ہے, سب کچھ ہے, کیا ضرورت, ہر ضرورت موجود ہے, پھر بھی پکا ارادہ کرتے ہیں, اے اللہ, دعا خود کرتے ہیں یوسف علیہ السلام, اے اللہ اگر میں نے یہ کام کیا تو میں مصیبت میں پڑ جاؤں گا, جاہلوں میں سے بن جاؤں گا. پکا ارادہ کیا, پھر کوشش کی, کیسے کوشش کی, دروازے کی طرف بھاگے, دروازے ان کو تو پتا تھا نا, دروازے بند ہیں, ایک دوسرا تیسرا چوٹا سات دروازے بند ہیں, ان کو پتا تھا تو, لیکن ہمت کی انہوں نے, پہلے ہمت ہمت عزم کر لیا, اسٹرونگ انٹینشن کر لیا, پھر کوشش کی, دوڑے, اب دعا کرے اللہ تو ہی دروازہ ہاں تو پہنچ گیا, اور دروازے کھلتے گئے کھلتے گئے کھلتے گئے, باہر دیکھا آپ, تینوں چیزیں, پختہ ارادہ بھی ہے اور کوشش بھی ہے, اور کوشش کے بعد دعا بھی ہے. ہماری نماز کیا ہوتی ہے پتہ ہی نہیں, امام صاحب نے کیا پڑھا. ہماری نماز میں مہدی الصراط المستقیم کو رسم پر لیتے ہیں, رسمی طور پر بس, لیکن کبھی پختہ ارادہ نہیں کیا ہم نے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری عبادت کر رہے ہیں نماز میں اور تجھے سے مانگ رہا ہوں, کیا مانگنا ہے, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, یہ مانگ رہا ہوں. اسی لیے جب نماز میں حدیث میں آتا ہے, بندہ جب کہتا ہے نا الحمدللہ رب العالمین, تو اللہ کیا کہتا ہے, اے مجدنی ربی, میرے بندے نے میری تعریف کی, اللہ کہہ رہا ہے. جب یہ کہتا الرحمن الرحیم, اللہ کہہ رہا ہے میرے بندے نے میری ثنا کی, میری پہچان, میری تعارف کرو, رحمان ہے وہ تو, رحیم ہے. اور پھر مالک یوم الدین, اللہ کہتے ہیں اس نے اپنا کام مجھے سپرد کر دیا ہے, اس نے میری تعظیم اور رسپیکٹ کیا ہے, مالک یوم الدین. اب ایاک نعبد و ایاک نستعین, اللہ کہتا ہے یہ میرے اور بندے کے درمیان میں مکس ہے, تیری عبادت کرنا اور نستعین, ساتھ میں کیا کہہ رہے ہیں, کیا ہوا کہ نستعین مدد بھی, تو نعبدو تو اللہ کی عبادت اور نستعین اللہ کی مدد, دونوں ہو گئے, دونوں ماشاءاللہ. تو ایاک نعبد, اللہ کیا کہہ رہا ہے میرے اور بندے کے درمیان میں آدھا اس کا آدھا میرا, عبادت میری دینا میرا, وہ میری عبادت کرے گا میں اس کو دوں گا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, کیا دیں گے. بندہ کہے اہدنا الصراط المستقیم صراط, اللہ کیا کہہ رہا ہے, حدیث صحیح حدیث ہے, اب میرا بندہ جو مانگے گا میں اس کو دے دوں گا. کیا مانگ رہا ہے, ہدایت مانگ رہا ہے. میں نے کہا نا یہاں ہدایت سے ہدایت قاص مراد ہے, انگلی پکڑی اور اللہ میری انگلی پکڑ کر مجھے وہاں پہنچا دے. جیسے میں نے کہا نا کہ میں نے اس کو گاڑی میں بٹھایا, اس کے گھر پہنچا دیا, یا اہدنا الصراط المستقیم میں وہ مراد ہے, وہ نہیں کہ بیٹھے ہوئے ڈائریکشن, اللہ نے ایسا نہیں کہا جا جانا ہو جا,
ایسا جا نہیں, وہ تو پہلے سے کہہ ہی دیا ہے قرآن میں, حدیث میں, سب میں. یہاں ہم نماز میں جو مانگ رہے ہیں وہ نمبر دو والی دعا ہے, اے اللہ میری انگلی پکڑ اور مجھے صراط مستقیم تک پہنچا دے. تھانوی ترجمہ کرتے ہیں, اے اللہ میری انگلی پکڑ کر منزل مقصود تک پہنچا دے. یہ ترجمہ. تو دو چیزیں, ایک تو ارادہ کرو اور ارادے کے بعد کوشش بھی کرو, ہے نا, اور پھر اللہ سے مانگو. آج میں ظہر کی نماز پڑھوں گا انشاءاللہ, میں اللہ سے ہدایت مانگوں گا اور میں جا رہا ہوں مسجد میں کوشش کر کے. اب جب وقت آ گیا اہدنا الصراط, مانگ اللہ سے, دونوں کام کر لیے, صراط مستقیم سیدھا. اس لیے مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک عورت آئی اور حضرت سے کہا, حضرت میں جب بھی کمبھ کرتی ہوں, کمبھ بال کمبھ کرتی ہوں تو یہ مانگ ہوتی ہے نا, یعنی بیچ میں آدھا ادھر بال آدھا بیچ میں جو لائن ہوتی ہے, حضرت ہر وقت وہ ٹیڑھی ہو جاتی ہے, یعنی سیدھی ہوتی نہیں, مجھ سے سیدھی مانگ نہیں نکلتی, کوئی تعویذ دے دو. حضرت سے مانگا تھا مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ سے, اس عورت نے کیا کہا, حضرت میں بال کم کرتی ہوں تو میری مانگ جو ہے وہ لائن سیدھی نہیں ہوتی, ٹیڑھی رہتی ہے, تو یا اللہ یا حضرت مجھے ذرا تعویذ دے دو. حضرت تو حضرت بھائی مانگ نکالنے کی کوئی تعویذ ہوتی ہے, تو پیچھے پڑ گئی. حضرت کے پیچھے کبھی کبھی لوگ پڑ جاتے, حضرت نے کہتے دینی کچھ تو کر دو یار. ارے بھائی اس کی کوئی تعویذ نہیں ہے, اس کی تعویذ ڈاکٹر ہے, ڈاکٹر کے پاس جاؤ. میں جب خود ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں پھر سنائی بات, ڈاکٹر ہے اس کے پاس چلے جاؤ, تمہیں دینی پڑے گی, کچھ تو لکھ دو. ایک مرتبہ حضرت کے پاس مولانا رشید احمد گنگوئی کے پاس ایک آدمی آیا, حضرت شادی کے لیے جاتا ہوں منگنے کے, لیکن وہ لڑکی جس سے میرا ارادہ ہے ناچ کہتے ہیں, اس کے ماں باپ راضی نہیں ہے اور مجھے یہ لڑکی بڑی پسند ہے اور مجھے اسی سے شادی کرنی ہے, لیکن اس کے ماں باپ راضی نہیں ہے. حضرت نے کہا میرے پاس میں تعویذ لکھتا نہیں اور نہ مجھے تعویذ آتی ہے, اس کی کوئی تعویذ ہوتی ہے, اس کے ماں باپ ناراض ہے تو ہم کیا کریں. لیکن نہیں مانا, پیچھے پڑ گیا, تو حضرت نے لکھ دیا, یا اللہ یہ تیرا بندہ ہے جی, میں جانتا نہیں یہ مانتا نہیں, میں جانتا نہیں اور یہ مانتا نہیں, میرے پیچھے پڑ گیا, یہ تیرا بندہ, تو جانے تیرا کام. یہ تعویذ لکھ دی, اے اللہ میں جانتا نہیں یہ مانتا نہیں, یہ تیرا بندہ, تو جانے تیرا کام. لکھ کر بند کر کے اس کو جا یا جا یا جان چھوڑا لی نا. وہ تو گیا, دوسرے دن اس کے ماں باپ کا فون آ گیا, ہماری لڑکی تمہارے سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے. وہ نوجوان کہہ رہے کیا ہو رہا ہے بھائی, کیا ہو رہا ہے, نے تو ویسے ہی لکھ دیا تھا. اب اللہ والوں کے کلام میں بڑی تاثیر ہوا کرتی ہے نا, کبھی ان کی الٹی بھی سیدھی ہوتی ہے, ان کی الٹی بھی سیدھی ہوتی ہے. یہ بڑے واقعات اس پر بھی. تو بس دوستوں نے کہا یار زبردست تعویذ لیا ہے, نہ کہہ رہا تھا تو کیسے ہو گیا. اب حضرت کے پاس تعویذ لیا, کھول نا, اس میں لکھا ہوا تھا میں جانتا نہیں یہ مانتا نہیں, وہ بھی شوق ہو گیا. تو حضرت کے پاس یہ اور پیچھے پڑ گئے, حضرت نہیں تعویذ تو دینی پڑے گی. حضرت کہہ رہے کیا لکھ دوں میں, تو کاغذ لیا اس پر لکھ دیا, اہدنا الصراط المستقیم لکھ دیا, بس اتنا ہی, اے اللہ سیدھے راستے کی ہدایت دے, یہاں تو سیدھی لائن نکل جائے. لکھ دی, دوسرے دن سے وہ جب کم کرتی بالکل سیدھی لائن ہے, سیدھی لائن. سمجھ میں آئی بات, جب ہر دنیا کے کام ہوتے ہیں تو آخرت میں اللہ کیوں ہدایت نہیں دے گا, ہمیں آخرت کے لیے کیوں ہدایت نہیں دے گا. ہمارا یقین تو ہو, ہم اللہ سے مانگے تو صحیح, اللہ سے کہے تو صحیح. آج کہتے ہیں یار معاشرہ بہت خراب ہے نا, ہر جگہ دھوکہ ہے, رشوت ہے, جھوٹ ہے, چوری ہے, ڈرگز ہے, زینا ہے, اولاد نافرمان ہے, فلاں ہے. ایسے ماحول میں ہم پیدا ہو چکے ہیں, کاش کہ ہم صحابہ کے زمانے میں ہوتے تو نیک بن جاتے, اب تو ماحول ہی اتنا خراب ہے, کیا کرے وہ صاحب, کہاں جاوے. کہتے ہیں لوگ اتنا خراب ماحول ہے, مارکیٹ میں جاؤ پرابلم, گھر سے باہر نکلو پرابلم,
ہر جگہ پرابلم ہی پرابلم ہے, اب کیا کریں؟ بس ایکسکیوز کر رہے ہیں, بس قدم قدم پر رکاوٹ, قدم قدم پر فسق و فجور. اب کیسے ہم دین پر عمل کر سکیں گے یار؟ بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے یہ بھائی. آج کل کے حالات بہت خراب ہیں, فتنے کا زمانہ ہے, چل نہیں سکتے, بڑا مشکل. ہمارے حضرت ڈاکٹر عارفی فرمایا کرتے تھے, عبدالحی صاحب مفتی شفیع صاحب کے بھی شیخ خود فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن, وہ کہتا بھائی آنکھ کی حفاظت نہیں ہوتی, کان کی حفاظت نہیں ہوتی, فلاں نہیں ہوتا, فلاں نہیں ہوتا, کیا کریں, سامنے ہیں, یہ ہیں, وہ ہیں, بہت سارے سوال. جیسے آج کل بہت فتنہ ہے, بچے کو کیا کریں گے, گھر کو کیا کریں گے, ہم باہر جاتے ہیں گناہ ہو جاتے ہیں, کان میں سنگ اور سونگ آ جاتا ہے, آنکھ سے حفاظت نہیں ہوتی ہے, زبان کی حفاظت نہیں ہوتی ہے, غیبت ہو جاتا ہے, فلاں. یہ سوال حضرت سے کیا تھا, زمانہ بھی دور نہیں ہے, وہی سوال ہم سب کے لیے ہے نا. کہتے ہیں بہت فتنے کا زمانہ ہے, کیا کریں؟ فتنے کا زمانہ کہہ کر چھٹ جاؤ گے, اللہ قیامت کے دن سوال کرے گا, کیا کبھی تم نے میرے سامنے دعا کی تھی فتنے کے زمانے میں, اللہ مجھے سیدھا راستہ دے, کبھی پکا ارادہ اور کوشش کی تھی اور کوشش کر کے مجھ سے دعا کی تھی؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. کیا جواب دو گے؟ کیا کبھی تم نے یقین سے مانگا تھا, ہدایت کی دعا کی تھی؟ جیسے یہاں حضرت علی کہہ رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کہا, حضرت علی ہے, کیا کہہ رہے ہیں؟ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علی یہ دعا مانگا کر, اللہم انی اسلوک الہدا والسداد, یا اللہم دینی والسددنی, اے اللہ مجھے ہدایت دے اور استقامت دے, اہدنا الصراط المستقیم کی طرف اشارہ ہے. اللہ تو کہے گا میں نے تو قرآن میں کہہ دیا تھا, ادعونی استجب لکم, مجھ سے دعا کرنا میں تیری دعا قبول کروں گا. کبھی تو نے مجھ سے مانگا تھا؟ میرے نبی نہیں دعا چھوڑتے تھے, تم کون آ گئے؟ یونس علیہ السلام کا واقعہ قرآن میں ہے نا, کہاں دعا کر رہے ہیں, چلے گئے اللہ کو چھوڑ کر, اللہ کے حکم کے بغیر چلے گئے, کہاں دعا کر رہے ہیں؟ مچھلی کے پیٹ میں, فنادا فی الظلمات, ظلمتن بھی نکا ظلمات, بہت اندھیرا, اندھیرے پر اندھیرے پر اندھیرا, مچھلی کے پیٹ میں, پھر سمندر کے پانی کے ڈیپ میں, اور پھر راتوں دنوں کا اندھیرا, پھر نیچے, فنادا فی الظلمات, اس میرے نبی نے ڈارکنس اپون ڈارکنس اپون ڈارکنس میں مجھے بلایا, مجھے یاد کیا, مجھ سے دعا کی, لا ان اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, واستجبنا له ونجیناه من الغم. میں نے اس کی دعا سن لی اور ان کو ان کا ڈپریشن, ان کی پریشانی, ان کا غم, ان کی ساری مصیبتیں میں نے دور کر دی, باہر لے آیا, نکل گئے مچھلی کے پیٹ سے. فرمایا اگر للبس فی بطنہ, اگر وہ دعا نہ کرتا تو میں قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں ان کو رکھتا. نبی کو اللہ کہہ رہے ہیں, میں اور آپ کون ہیں؟ دعا کرو, اللہ سے ہدایت مانگو, ایسا نہیں کہ ایک بار کیا دو بار کیا, اے یار میرے بچے سنتے نہیں, کتنی دعائیں کی وہ قبول ہی نہیں ہوتی ہے. اللہ سے کبھی نا امید نہیں ہوتا. لا تیأس من روح اللہ انہ لا ییأس من روح القات. فرمایا اللہ سے کوئی نا امید نہیں ہوتا. یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں سے کہہ رہے ہیں اللہ سے نا امید, چلو بیٹا گم ہو گیا, دوسرا بنیامین بھی چلا گیا, لیکن اللہ سے نا امید نہ ہو, تم جاؤ اس کو تلاش کرو. اللہ سے نا امید اور ہوپلس تو کافر ہوتے ہیں, مسلمان نہیں ہوتا ہے. ہر وقت دعا کرو, اللہم اہدنی وسدنی, اے اللہ مجھے ہدایت دے, اے اللہ مجھے استقامت دے, اور یقین کے ساتھ اللہ سے مانگے تو اللہ تبارک و تعالی, اللہ خود کہہ رہا ہے اے میرے نبی کے ماننے والو, میرے نبی نے یہ تمہیں کہا ہے اور اس کے قرآن میں میں نے لکھا ہے کہ یونس نے دعا کی, لیکن اے میرے نبی کے ماننے والو تمہارے لیے بھی یہ دعا ہے, وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ, میں تمہیں بھی نجات دے دوں گا, جاؤ. خالی نبی یونس کو نہیں, ارے میری بات سن میں آ رہی ہے؟ کہہ رہے یہ بہت مشکل عمل ہے, اس لیے اس کی دعا کرنے کی تلقین کی گئی. استقامت پر رہنا, بھٹکنا نہیں. چلے میں سے آدمی بھٹک جاتے ہیں, جماعت سے آ کر بھی بھٹک جاتے ہیں, بہت سی مرتبہ عالم بننے کے بعد بھی بھٹک جاتے ہیں, حافظ قرآن بھی بھٹک جاتے ہیں. اللہ ہماری حفاظت فرمائے, بھٹک جاتے ہیں.
بہت سارے ایک مرتبہ ایک عالم کو شراب پینے لگ گیا, شراب پیتا ہے کہ تم نے حافظ قرآن اسلام چھوڑ کے چلے گئے, مرتد ہو گئے. ہوتا ہے, یہ بھٹکنے سے بچنا بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. لیکن اس وقت ہم نے یہ دعا کر لی. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بات جو لکھی ہے, جس طرح قیامت کے دن پل صراط پر چلنا مشکل ہوگا, مشکل ہے اور ہوگا, اسی طرح صراط مستقیم پر چلنا مشکل ہے. امام غزالی لکھتے ہیں, جو دنیا میں صراط مستقیم پر جم گیا وہ قیامت میں پل صراط سے گزر گیا. امام غزالی لکھتے ہیں اس کو, جو دنیا میں صراط مستقیم پر لگ گیا, لیکن لگنے کے لیے میں دعا کرنی پڑے گی, اہدنا الصراط المستقیم. اے اتنا بڑا صحابی ہے, اس کو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں مانگ, اللہم اہدنی وسددنی, اے اللہ مجھے ہدایت دے اور استقامت دے, دو چیز دے, دوسری تو سب کچھ. اگر ہدایت پر ہے, اگر استقامت پر ہے, تو اللہ اسے راضی ہے. جب اللہ راضی ہے تو سب کچھ ملنے والا ہے. جب ہدایت پر ہی نہیں ہے تو پھر کچھ نہیں ملے گا. ہاں گناہ ہو جائے پھر بھی دعا کرو اللہ مجھے ہدایت دے, میں گناہ سے بھٹک گیا, میں نیکی سے بھٹک گیا ہوں, پھر مجھے ہدایت, اللہ نماز سے بھٹک گیا ہوں, روزے سے بھٹک گیا ہوں, میری اولاد بھٹک گئی ہے, اللہ ہدایت دے اور انہیں استقامت دے. نافرمان ہو چکی ہے, اللہ انہیں ہدایت دے, انہیں استقامت دین دے, استقامت اللہ دین دے, اللہ دین پر استقامت دے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ یہ بات ایک شاعر نے بہت اچھی بات کہی ہے, صراط مستقیم پر رکھ اور صراط مستقیم پر خاتمہ بھی عطا فرما, موت بھی عطا فرما. پھر شعر کہتا ہے, کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ امیر, کچھ رہے یا کہ نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ امیر, نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے. اصل تو وہ ہے جب آدمی بالکل اس حالت میں ہو, ایسے وقت میں اس کی موت ہو رہی ہے, تو ایمان پر باقی رہنا یہ کب ہوگا؟ جب صراط مستقیم پر سلامت رہا تو ایمان پر سلامت, ایمان پر سلامت ہے تو پھر پل صراط پر سلامت سے رہے گا. اس لیے کہ قرآن میں نا کوئی آدمی ایسا نہیں, چاہے نبی ہو, صحابی ہو, ولی ہو, کتب ہو, سب کو پل صراط کے اوپر سے جانا ہے. اس پر اللہ نے قسم کھائی گزر, اس لیے کہ جنت تو ادھر ہے, اس میں جانے کے لیے یو ہیو ٹو پاس تھرو پل صراط. نبی ہو یا ولی ہو یا صحابی ہو یا کتب ہو, سب کو, لیکن وہ گزر جائے گا جو صراط مستقیم کے اوپر زندگی گزارتا ہے. اس لیے اللہ سے یہ دعا کیا کرے کہ اللہ مجھے صراط مستقیم بھی نصیب فرما اور صراط مستقیم پر جمع بھی دے. تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے سے اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائیں گے. ایک اور بات ہے جو دعا بہت ضروری ہے, اور یہ دعا جو ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میں نے پہلے بتائی تھی. یہ تو ابو بکر صدیق تھے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کوئی ایسی دعا بتاؤ جس کو میں نماز میں مانگوں. کہاں مانگوں؟ نماز. اور نماز میں جو دعا مانگی جاتی ہے قبول ہوتی ہے, میں نماز میں مانگوں. یہ روایت بخاری شریف میں ہے, مسلم شریف میں ہے. لیکن کبھی آپ کے ذہن میں یہ بات نہیں آئی ہوگی کہ یہ دعا کتنی بڑی ہے. آپ لوگ روزانہ اس کو پڑھتے ہیں اگر یاد ہے تو. سننا ہی بات, ابو بکر صدیق کیا فرماتے ہیں, انہ قال لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ پوچھتے تھے, ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں پوچھنے کا, یا پوچھتے تھے اللہ, یہ ابو بکر صدیق پوچھ رہے ہیں کہ اے اللہ کے حبیب, علمنی دعا ادعو بہ فی صلاتی, مجھے کوئی ایسی دعا سکھا دیجئے جس کو میں نماز میں مانگا کروں. اللہ کے حبیب نے فرمایا, قل, یہ مانگو. کون سی دعا؟ جب سب سے بڑی دعا ہے وہی تو نماز میں سکھائی جاتی ہے نا, ورنہ دعا تو قرآن میں کتنی ہے, حدیث میں کتنی ہے. یہ دعا سکھائی جو آپ پڑھتے, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندک ورحمنی انک انت الغفور.
صحیح بخاری میں مسلم میں. کبھی اس کا میننگ بھی سوچا کرو، اے اللہ بے شک میں نے بہت ظلم کیا اپنے اوپر، بڑا ظالم ہو، کبھی رات میں، کبھی دن میں، کبھی چھپ کر، کبھی کیسے، بڑے گناہ کیے ہیں، کسی کو پتا نہیں ہے، میں بڑا ظالم ہو. انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، ظلمن کثیرا، بے شمار گناہ، ظلم سے مراد یہ گناہ ہے، بے شمار گناہ کر کے میں اپنے ظالم بن چکا ہوں. پھر کیا کہا؟ ولا یغفر الذنوب الا انت، اور میں جانتا ہوں تیرے سوا کوئی گناہ کو معاف کرنے والا نہیں ہے، تو ہی ہے. فرمایا فاغفر لی مغفرتا من عندك، اے اللہ خاص مغفرت نصیب فرما، خاص مغفرت مجھے نصیب فرما، اور مجھ پر ورحمنی، رحم فرما دے. انک انت الغفور الرحیم. آپ ایک ہی دعا روزانہ نماز میں دھیان سے مانگو گے، واللہ کہہ رہا ہوں اللہ آپ کے گناہوں کو نماز ختم ہونے سے پہلے معاف کر دے، دھیان سے اس کے میننگ کو سوچتے ہوئے. یہاں تو پتا نہیں، امام کا انتظار، وہ دروازے سے نکلے ہم نکلے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ہم بھی نکل گئے، لیکن دعا کا کوئی یقین نہیں ہوتا ہے. ہاں، اسی لیے علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں ایک عجیب بات فرمائی. کیا بات ہے؟ سبحان اللہ. فرمایا تو اپنی طرف سے میری مغفرت کر دے، ورنہ میں مغفرت کا قابل نہیں ہوں، میں تو بڑا گنہ گار. لیکن اللہ تیری طرف سے مغفرت من عندک، تیری طرف سے معاف کر دے بس، ورنہ میں تو قابل نہیں ہوں، میں تو ڈنڈے کا قابل ہوں، لیکن اے اللہ تو اپنی طرف سے یہ مغفرت کرنا خالص تیرا فضل ہوگا، تیری طرف سے ہوگا. کہتا بھائی کبھی مجھ پر رحم کر دے یار، کبھی تو رحم کر دے، لیکن یہ خاص تیرا فضل ہوگا، تیری طرف سے مجھے معاف کر دے. بہت جامع دعا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے محبوب کو سکھائی، اپنے یار غار کو سکھائی، جو ہر وقت ساتھ دینے والا، ہر وقت ساتھ میں رہنے والا. ظاہری بات ہے اپنوں کو اپنی بات بتائی جاتی ہے، اپنی سیکرٹ بتائی جاتی ہے، اپنی بات. اسی لیے اس کو درود شریف کے بعد پڑھی جاتی ہے. علامہ ابن دقیق رحمۃ اللہ علیہ نے یہی بات لکھی درود شریف پر، پہلے اللہ کی تعریف کر، پھر درود شریف پر، پھر دعا کر، سلام سے پہلے تیری دعا قبول ہو جائے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. چلو یار، یہ تو ایک ہی حدیث، دو حدیث میں ٹائم پورا ہو گیا. خیر، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ آپ جتنی بھی سنتے ہو اس پر عمل کی کوشش کرو، دھیان لگاؤ. اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے. اللہم صلی علی، اللہم یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک ولعظیم سلطانک. اللہم صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یا اللہ ہمیں معاف کر دے، اللہ ہمیں معاف کر دے، اللہ ہمیں ہدایت دے دے، اللہ ہمیں ہدایت دے دے. اے اللہ صراط مستقیم پر پہنچا دے. اے اللہ ہمیں استقامت علی الدین دے دے، ہر چیز میں استقامت دے دے. اے اللہ مستقیم بنا دے. اے اللہ ادھر ادھر بھٹکنے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ادھر ادھر مسلے دو گمراہ ہونے سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہمیں قبول فرما دے. اے اللہ نہ معلوم کب ہمارا خاتمہ ہو جائے، زندگی کا دیا ہمارا بجھ جائے. اللہ کب ہماری آنکھیں بند ہو جائیں، کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی پتہ نہیں ہے. اللہ کوئی پتہ نہیں ہے، آنا تو ہے ہی لیکن کب آنا ہے ہمیں پتہ نہیں ہے. اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، اس سے پہلے پہلے ہمیں صراط مستقیم نصیب فرما، اور صراط مستقیم پر خاتمہ نصیب فرما، اور پل صراط پر چلنا آسان فرما. یا اکرم الاکرمین، جن جن دینی کاموں سے ہم گمراہ ہو چکے ہیں، بھٹک چکے ہیں، چھوڑ چکے ہیں، دوبارہ گامزن ہونے کی، عمل کرنے کی اور اس پر چلنے کے میں توفیق نصیب فرما. اللہ ہماری آل اولاد کو بھی ہدایت نصیب فرما، استقامت نصیب فرما، دنیاوی اور آخرت کے ہر کام میں ہمیں استقامت نصیب فرما، دنیاوی اور آخرت کے جتنے بھی اعمال ہیں اس میں ہمیں استقامت نصیب فرما. یا اکرم الاکرمین، بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ لوگ دور دور سے اے اللہ سننے کے لیے آتے ہیں، ہمارے بھائی اور ہماری بہت ساری مائیں اور بہنیں اے اللہ دور دور سے آتی ہے،
کوئی چل کر آتے ہیں, کوئی گاڑی میں آتے ہیں. اے اللہ, نیت ان کی تیرے نبی کی حدیث سننے کی ہے. اللہ اللہ, اس حدیث کی برکت سے ہمیں ہدایت دے دے, اس حدیث کی برکت سے ہمیں شفا دے دے, اس حدیث کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ, قیامت کے دن ہم تیرے سامنے تیرے نام, ہمارے نام اعمال تیرے سامنے پیش کیے جائیں گے, اس میں تیرے فرشتوں نے لکھا ہوگا کہ انہوں نے فلاں مسجد میں حدیث کے درس میں بیٹھ کر ہدایت مانگی تھی. اے اللہ اے اللہ اے اللہ, ہمیں معاف کر دینا, معاف کر دینا, معاف کر دینا. الہ العالمین, بیماروں سے بیماروں کو شفا عطا فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ, گھروں میں سکون نصیب فرما, گھروں میں برکتیں نصیب فرما, رحمتیں نصیب فرما, تیرا فضل فرما, تیرا فضل فرما, تیرا فضل فرما. یا اللہ, دنیا آخرت میں چین اور سکون والی زندگی نصیب فرما. بعد الموت کے حالات کو آسان فرما, جہنم سے ہماری حفاظت فرما, جنت الفردوس نصیب فرما. اس مجمع میں جتنے بیٹھے ہیں سب کو چون چون کر قبول فرما, سب کو چون چون کر قبول فرما, سب کی نسلوں کو, اعلیٰ اولاد کو قبول فرما. یا کرم الاکرمین, جو گھروں پر سن رہے ہیں ان سب کو قبول فرما, جو ویب سائٹ کے ذریعے سے سن رہے ہیں ان سب کو قبول فرما. امت کے حال پر رحم فرما, پوری امت کے حال پر رحم فرما, پوری امت کو اے اللہ صراط مستقیم پر چلا دے, صراط مستقیم پر چلا دے, منزل مقصود تک پہنچا دے. اللہ, ہدایت نصیب فرما, امت کے حال پر رحم فرما. اے اللہ, جو مانگا عطا فرما, نہ مانگ سکے اپنے فضل و کرم سے عطا فرما, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے عطا فرما, ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما, ہمارے اساتذہ کرام اور شیوخ کی مغفرت فرما, ہمارے دوست احباب متعلقین محبت رکھنے والے محسنین کی مغفرت فرما. اے اللہ, ہمارے حافظ صاحب بیمار اور شفا کلیہ نصیب فرما. اے اللہ, ہمارے حافظ صاحب بیمار اور شفا نصیب فرما, اور جتنے بھی لوگ بیمار ہیں سب کو شفا نصیب فرما, سب کو عافیت نصیب فرما. یا اللہ, بہت سو کو ہم جانتے ہیں, نہیں جانتے ہیں, ہسپتال میں ہیں, گھروں میں ہیں, اے اللہ, بیمار ہی اس مجمع میں ہیں, سب کو شفا کلیہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. بہت سو نے مجھے کہا ہے, کہنے کی تمنا کرتے ہیں, سب کو اللہ ان کی مرادیں پوری فرما, سب کے جائز مقاصد پورے فرما, سب کی روزی روزگار میں برکت نصیب فرما, حلال روزی نصیب فرما, سب کی کوششوں کو قبول فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.